الله الرحمن الرحيم پہلا کلمہ طیب طیب معنی پاک First kalma tayyiba, the word of purity. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah Ta'ala ke siwa koi maabood nahi, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allah ke rasool hain. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ترجمة میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں